अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 168 से लेकर आयत नंबर 172 तक। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपनी आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासु। अब यहाँ देखिए या के ऊपर खड़ी ज़बर भी है और उसके ऊपर मद भी है, इसलिए इसको लंबा करेंगे और हमज़ा के ज़बर को या के साथ मिलाएंगे। इस या के ऊपर शद है। इसी तरह देखिए हा की ज़बर को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि नून के ऊपर शद है, और जब भी नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना किया जाता है। या अय्युहन्नासु, या अय्युहन्नासु कुलू कुलू मिम्मा। अब यहाँ देखिए मीम की ज़ेर को मीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि मीम के ऊपर शद है, और जब भी मीम के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना भी किया जाता है। मिम्मा फिल अर्दी हलालन तय्यिबन वला। अब यहाँ देखिए लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसलिए इसको एक हरकत लंबा पढ़ेंगे। तो की ज़बर को या के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि या के ऊपर शद है। इसी तरह बा की दो ज़बर को हम वाव के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि वाव के ऊपर भी शद है। हलालन तय्यिबन वला, हलालन तय्यिबन वला तत्तबिउ। ता की ज़बर को इस ता के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि ता के ऊपर शद है। तत्तबिउ तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान। वाव के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसको एक हरकत लंबा अता करेंगे और ता के की ज़ेर को हम शीन के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि शीन के ऊपर शद है। इसी तरह शीन की ज़बर को या के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, या के ऊपर जज़म है तो मोटा अदा किया जाता है। तो के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसलिए इसको एक हरकत लंबा पढ़ेंगे। खुतुवातिश शैतान, खुतुवातिश शैतान वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु। अब देखिए हमज़ा की ज़ेर को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि नून के ऊपर शद है, और जब भी नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है। हा के ऊपर उल्टी पेश है, इसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। अब देखिए दाल के पेश को वाव के साथ मिलाएंगे क्योंकि वाव के ऊपर शद है। इसी तरह देखिए वाव की दो पेश को मीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, मीम के ऊपर भी शद है, और जब मीम के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। अदुव्वुम मुबीन इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यिबन वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। इन्नमा हमज़ा की ज़ेर को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि नून के ऊपर शद है, और जब नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना भी किया जाता है। इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सूइ। अब यहाँ देखिए या की ज़बर को ये देखिए हमज़ा के ऊपर से मिलाएंगे, इसके ऊपर जज़म है, तो जब भी हमज़ा के ऊपर जज़म आ जाती है तो वहाँ पे झटका दे के पढ़ा जाता है। यअमुरुकुम बिस, बा की ज़ेर को सीन के साथ मिलाएं, सीन के ऊपर शद है। बिस्सू। अब देखिए वाव के ऊपर जज़म भी है और उसके ऊपर मद भी है, इसलिए सीन की पेश को वाव के साथ मिलाएंगे, वाव के ऊपर जज़म है और वाव के ऊपर मद होने की वजह से इसको लंबा करके पढ़ेंगे। बिस्सूइ वल फहशाइ। वल वाव ज़बर लाम वल, वाव की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे, लाम के ऊपर जज़म है। फा की ज़बर को हा के साथ मिलाएंगे, हा के ऊपर भी जज़म है। यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर मद है, इसलिए इसको लंबा करके अदा करेंगे। वल फहशाइ वल फहशाइ व अन तक़ूलू
تقولوا علی اللہ، یہاں دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے زبر آ گیا ہے تو یہاں پر اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا۔ تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون، ما لا تعلمون، انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون۔ وَإِذَا ذال کو نرمی سے ادا کریں گے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا، میم کی پیش کو تا کے ساتھ ملائیں گے، تا کے پر شد ہے۔ قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، اور یہاں دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے زبر آ گیا ہے تو اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا۔ أَنزَلَ اللَّهُ، قَالُوا، یہ دو نقطے والا قاف ہمیشہ موٹا ادا کیا جاتا ہے۔ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ، نون کی زبر کو تا کے ساتھ ملائیں کیونکہ تا کے پر شد ہے۔ نَتَّبِعُ ما، حمزہ کے پر مد ہے اس لیے اس کو لمبا ادا کریں گے۔ ما الفینا، حمزہ کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں کیونکہ لام کے پر جزم ہے۔ اسی طرح دیکھیے فا کی زبر کو یا کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ یا کے پر بھی جزم ہے۔ ما الفینا علیہ آباءنا، حمزہ کے پر کھڑی زبر ہے اس لیے اس کو ایک حرکت لمبا پڑھیں گے، اور یہاں دیکھیں اس حمزہ کے پر مد ہے اس کو لمبا کر کے ادا کریں گے۔ آباءنا اولو کان، اولو کان آباؤہم، آباؤہم لا يعقلون، لا يعقلون شيئا ولا تهتدون، حمزہ کی دو زبر کو واو کے ساتھ ملائیں کیونکہ واو کے پر شد ہے۔ شيئا ولا يهتدون، وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون۔ ومثل الذین، ومثل، لام کی پیش کو اسلام کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ لام کے پیش شد ہے۔ مثل الذین، زال کی زیر کو یا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ یا کے پر جزم ہے اور زال ہمیشہ نرم ادا کیا جاتا ہے۔ ومثل الذین کفروا کمثل الذی، لام کی زیر کو اسلام کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ اسلام کے اوپر شد ہے، اور زال کی زیر کو یا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ یا کے پر جزم ہے۔ کمثل الذی ینعق بما لا يسمع، بما لا يسمع الا دعاء ونداء۔ اب یہاں دیکھیے حمزہ کے دو زبروں کو ہم واو کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ واو کے پر شد ہے۔ یہاں دیکھیے اس حمزہ کے پر بھی مد ہے تو اس کو لمبا ادا کریں گے۔ یہاں وقف کرنے کی صورت میں جو ہے دو زبر ایک زبر میں بدل جائے گا، ایک حرکت اس سے پڑھیں گے۔ ونداء، ٹھیک ہے۔ بما لا يسمع الا دعاء ونداء، صم بکم، صاد کی پیش کو میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ میم کے اوپر شد ہے، اور جب میم کے اوپر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے۔ صم بکم عمی فہم لا یعقلون، عمی فہم لا یعقلون۔ ومثل الذین کفروا کمثل الذی ینعق بما لا يسمع الا دعاء ونداء صم بکم عمی فہم لا یعقلون۔ یا ایہا الذین، دیکھیں یا کے پر کھڑی زبر بھی ہے اور مد بھی ہے، حمزہ کی زبر کو یا کے ساتھ بھی ملائیں گے کیونکہ یا کے پر شد ہے۔ اسی طرح ہا کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے، لام کے اوپر بھی شد ہے۔ یا ایہا الذین
یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات، تو کے زبر کو یا کے ساتھ ملائیں گے، یا کے پر شد ہے، با کے پر کھڑی زبر ہے، اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں گے، من طیبات ما رزقناہم ما رزقناکم، اب دیکھیں نون کے پر کھڑی زبر ہے، ایک حرکت لمبا کریں گے، زا کی زبر کو قاف کے ساتھ ملیں گے، قاف کے اوپر جزم ہے، ما رزقناکم ما رزقناکم واشکروا للہ واشکروا للہ ان کنتم ایاہ، حمزہ کی زیر کو یا کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے، یا کے اوپر شد ہے، ایاہ تعبدون ایاہ تعبدون، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون۔ چلیں آج کے سبق کی دہرائی کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین، انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون، وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ، وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس پہ غور و فکر کرنے کے ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔